السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبد الرحمٰن۔ ناظرین، میرے ساتھ آج کی کہانی میں موجود ہے ایک بچی خاتون جو ہمارے پاس آئی ہے۔ کافی دردناک سٹوری ہے ان کی، آئیے پوچھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مجھے بتائیے گا کہ اپنے بارے میں کہ آپ یہاں پر کس وجہ سے آئی ہیں۔ بس ملک کے حالات اور میرے بابا کی ڈیتھ ہوئی، بل بہت زیادہ آ گیا تھا، گھر پہ رینٹ دینا تھا، تو انہوں نے بس ٹینشن لی تو ان کو اٹیک ہو گیا۔ آپ کے بابا نے بجلی کا بل پے کرنا تھا اور وہ پے نہیں کر سکے، اسی ٹینشن سے فوت ہو گئے۔ دیکھیں ناظرین، یہ جو بلوں کا معاملہ ہے اتنا سنگین ہو چکا ہے کہ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں یا ہارٹ اٹیک یا کسی ڈپریشن کی وجہ سے وہ بیمار ہو رہے ہیں یا مر رہے ہیں۔ تو اچھا، مجھے یہ بتائیے گا پھر اس کے بعد آپ کے گھر میں کون کون سے فرد ہیں؟ ہم لوگ بس تین چار لوگ ہیں، میرے بابا یا میں یا میرے بھائی۔ بس بھائی چھوٹے ہیں ابھی؟ نہیں، ایک بڑا ہے بھائی اور ایک مطلب چھوٹا ہے۔ بھائی اسٹڈی کر رہے؟ جی۔ تو بابا اکیلے گھر کا نظام چلا رہے تھے؟ جی۔ آپ کیا کرتی ہیں؟ میں بھی اسٹڈی کرتی ہوں۔ اچھا، تو ابھی نظام کیسے چل رہا ہے آپ کا؟ ابھی تو مطلب تو بہت ہو رہا ہے، تھوڑا بہت تو بہت مشکل ہے، پر جیسے میری فی، گھر کا خرچہ، ابھی تک بل بھی پے نہیں ہوا، گھر کا رینٹ بھی نہیں دیا گیا۔ تو اتنے مشکل حالات میں گھر چلانا تو بڑا مشکل ہے، تو آپ کیا کہیں گی آڈینس سے؟ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہیلپ کرنی چاہیے، کیونکہ جیسے حالات جا رہے ہیں تو اگر ہیلپ ہو جائے گی تو میرے لیے بہتر ہوگا۔ جی، تو ناظرین دیکھیں، ان کی صورتحال ایسی ہے کہ ان کے فادر بھی فوت ہو گئے ہیں، وہی ان کا گھر کا نظام چلاتے تھے، یہ نہ اپنی اسٹڈی کنٹینیو کر سکتی ہیں، نہ فیس پے کر سکتی ہیں، بل بھی پے نہیں کیا، گھر کے حالات مزید خراب ہو گئے ہیں۔ تو آپ میں سے کوئی اگر ایسا شخص جو ان کی ہیلپ کرنا چاہے تو نیچے کمنٹ میں دیے گئے نمبر پہ ہم سے رابطہ کرے اور ان کی ہیلپ کرے۔ اچھا، اب مجھے یہ بتائیے گا کہ کس طرح آگے لائف کو کنٹینیو کریں گے؟ ابھی تو کچھ نہیں پتہ، کیونکہ ابھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں۔ بھائیوں کی اسٹڈی وغیرہ؟ وہ بھی ہے، ابھی دیکھ رہے ہیں کہ کیسے کرنا ہے، کیونکہ ابھی تو پتہ ہی نہیں چل رہا ہے۔ آپ ابھی تک کسی صدمے میں ہیں مجھے لگ رہا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، جب باپ نہ ہو اور گھر میں ٹینشن نہیں ہو اتنی زیادہ، تو سمجھ نہیں آتا کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ باپ ہی آخری سہارا تھے آپ کے؟ جی۔ والدہ نہیں ہے آپ کی؟ نہیں نہیں وہ کب فوت ہوئی؟ وہ ہم چھوٹے سے تھے تو تبھی والدہ کی ڈیتھ ہو گئی تھی، تب تو پاپا ہی تھے جو ہمارا سہارا تھے، تو وہ بھی نہیں رہے۔ آپ کے پاپا نے آپ کو پالا ہے؟ ہاں جی۔ آپ کے تو باپ ہی ماں تھے اور باپ تھا، دونوں ہی تھے وہ؟ جی، وہ دونوں ہی فوت ہو گئے ایک حساب سے۔ تو جی، تو ناظرین اگر کوئی ان کی ہیلپ کرنا چاہ رہا ہے وہ نیچے دیے گئے کمنٹس میں، جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا، ان کی ہیلپ کریں، فادر بن کے ہیلپ کریں، بڑے بن کے ہیلپ کریں، تاکہ یہ اپنی زندگی کے جو معاملات ہیں ان کو چلا سکیں۔ شکریہ۔